دوڑ بڑا جا اگلی تاریخ میں بات کرتا آگے کہتے ہیں کہاں تو جمعہ کھا دوں گا صبح دودھ بھی دو گئے پکو پکو صبح دودھ دو گئے تو کیا نگا نہ پڑ بھائی بھائی نا ماں یاد نہیں ہمارے تو کوئی دوڑا نہیں جمعہ ہمارے نہ کھرا ماتا رہا تو آدھلی سے بات کرو کال نے کرتی نہیں مجھے ہمارے نہ دودھ بھی دو کھرا ماں باپو تو کیا مارا بندھان نہیں پڑتے منو شرف پہنچتی گئے تو مارا کیا اوپر ارے سلام بھائی ماں اے پرو چاری ڈرا والو میں مون بھائی اے بھائی اچھا بھائی تار بھائی بھائی میں پہلا ریڑھو ہتا کوئی تارو گنڈیا ڈوا جاتا گیا ہو تو کہیں نہ گیا ہو نہ پڑے موک جاتا بھاگتی نہیں اتنے بات کرو بھائی مارا بھائی ہم نہیں جائے مارا پاپا نہیں جاتا ماں نہیں جاتا تے کھوڑ حل کریو بھائی مارے چچ تار گھر ماتا انگلینڈ چو آوا دے تارے بھولیا مارو گنڈیو نو وینڈٹ بٹ تھئی جو پا والیا ہاسو ہاسو سمری ہاسو وہ ساڑا تے تارا بابا رام کریو تارا گھر ما دکھ پرگٹ تھئی جو پا والیا پرما کس نام میں باپو باریا مو رمن بھمن تھا مڈیو واجن دی روایو بابا بابا مودرو بھنڈاریا نی چیر دھونو آئے بھائی بھائی ہوا تو کہنے نہ پڑ دوں گے جہنم والے ہاسو سمجھ ماں ہاسو پکو نگا نہ پڑو مجھے بھولے نہ دلیا تو نہ بھولے ماں تھا تو کہے تھی بھولے میں نہ کر جایا نا برا ماں سمجھ ہاسو ماں حوالہ بھر میں کھوٹو جا پر تارا بھائی بند بنی بنی زبر پارٹی بنی بنی پیڑا مڈیا جائے آج وقت پہ آلتا نہیں مارا آبو تو آبو کر مارا انگلینڈ کوئی وین تمہارا گنتر میں نہ آیو ایٹلے کوئی انگلینڈ میں تارا گری آئی نہیں کوئی تو ہی آیو نہیں مارا جیمن باقی کرے تو ہر نوراترا چڑھو بیجو کوئی ماں تارو بھوگوے تو ہوں مار پاڑی پرمان پورو کرو تو مطلب
هر بار جاگن دے مو مارو باغ بھلو دیو بھلا ہاں میں جاگن سارو نہیں گاوے مارے چارو لکھے میں آوا نالو پاولیا باپو بھائی تو لکھے نہیں اے بھائی ہمبل کما ما چارو لکھے چم نہ آوا دی تو ہاں بھائی کہ مارا بھگت نو سبت تو ہاں بھائی کہ مارے انگلا راشی مارے گھر صحیح حسن وہ نو سبت تو آ تو ہاں بھائی پر تے من انگلا نے کوئی آوا دی دی نہیں مارد تارا گھر آئی رستے پڑا بھائی پیڑ پڑے تار کو